اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین السلام علیکم پروگرام صبح ہدایت لے کر میں ہوں آپ کا میزبان محمد فاروق نظر اور اپنے تمام دیکھنے اور سننے والے ناظرین کو خوش آمدید کہتا ہوں شروع اللہ کے بابرکت نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے السلام علیکم ناظرین عظمیٰ علی جعفری آپ کا پروگرام صبح ہدایت میں خوش آمدید کہتی ہے امید ہے آپ جہاں بھی ہوں گے اللہ کے فضل و کرم صدقے میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پنجتر پاک اور 14 معصومین کے ساتھ خیریت سے ہوں گے جی آج 16 رجب ہے 16 مئی اور جمعۃ المبارک ہے آپ سب کو جمعے کی بھی مبارکباد ہو اور جمعے کو عموماً ہمارا جو ٹاپک ہوتا ہے ویک ریویو ہوتا ہے اور خوش نصیبی ہم سب کی کہ اس پورے ہفتے ہمیں اہل بیت علیہ السلام سے محبت کے بھرپور اظہار کا موقع ملا رجب کی خوشیاں بھی ہم نے منائی اور کل جو شہادت کا دن تھا اس حوالے سے بھی آپ نے خصوصی پروگرام دیکھا ہوگا آج کے صبح ہدایت کا آغاز ہو چکا ہے دعا سے اس کے بعد سنہری بات ہوگی ثواب کمائیے سیگمنٹ میں ایک نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کی جائے گی اوقات نماز ہے چھوٹا عمل عظیم ثواب ہے خبریں ہیں آج کا اخبار بھی ہوگا فائدے کی بات ہوگی تو پہلے جو اگلے ہمارے سیگمنٹ ہوں گے سسٹر دیں گی چھوٹا عمل عظیم ثواب اور فائدے کی بات اس میں آج کیا کیا بالکل چھوٹا عمل عظیم ثواب میں آج ہم سورہ اخلاص کو ڈسکس کریں گے سورہ توحید اور اس کے فضائل اس کے پڑھنے کے فضائل اور اس کے نہ پڑھنے کی سزا دونوں چیزیں ہیں اور فائدے کی بات میں ایکنی کا سلسلہ جاری اور ساری ہے تو ایکنی کی ٹپ دیں گے ماشاء اللہ تو جو خبریں ہیں ناظرین روزانہ ہر گھنٹے کوئی نہ کوئی نئی خبر آ رہی ہے اور اس وقت جو ہے کو پاکستان کی قومی اسمبلی سے لے کے گلی گلی محلے محلے ایک ہی چینل کے حوالے سے بات ہو رہی ہے ایک جو مارننگ شو جس کا نام تھا اٹھو جاگو پاکستان تو شاید وہ اتنے عرصے سے کہہ رہے تھے کہ اٹھو جاگو پاکستان تو وہ حقیقت میں اس وقت پاکستان اٹھا بھی ہوا ہے جاگا بھی ہوا ہے اور جو ایک حقیقت میں پاکستان جس مقصد کے لیے بنایا گیا تھا وہ لوگوں میں ریئلائز ہو چکا ہے کہ جو میڈیا کی ایک بھیگ ہنگم سی آزادی جس کی بات کی جاتی تھی تو اس کو کوئی نہ کوئی رکاوٹ یا کوئی نہ کوئی اس کو لگام دینے کی ضرورت ہے تو اس وقت پاکستان اٹھا بھی ہے جاگا بھی ہے بہت سی جماعتیں اس وقت سراپا احتجاج بنی ہوئی ہیں جو ایک مارننگ شو میں ایک قوالی کے اوپر جو مناظر آپ نے دیکھے اس حوالے سے آج جو اگلا حصہ ہے اس پر ہم بات کریں گے اور اس میڈیا میں جو بھونچال ہے یا اس وقت جو زلزلہ ہے اس کا فائدہ ہوگا نقصان ہوگا پابندیوں کی بھی بات ہو رہی ہے معافی کی بات بھی اس چینل کی طرف سے اس اینکر کی طرف سے لیکن ہمارے ناظرین اس پر کیا کہیں گے کہ کیا وہ چینل یا وہ پروگرام بالکل بند ہو جانا چاہیے یا معافی جو ہے وہ واقعی آپ نے اس کو قبول کی ہے یا نہیں کیا اس پر آگے چل کے بات کریں گے اور یہ بھی پتہ چلا کہ پیمرا نے نوٹس بھی جاری کیا ہے اور اس نوٹس کے بعد پھر اب کیا اقدامات ہوں گے پہلے سے ہی جو ہمارے اداروں کے خلاف جو ایک زہر آلود رویہ اپنایا گیا حامد میر کو گولیاں لگنے کے بعد وہ اپنی طرف تھا لیکن اس کے بعد ایک کوئی بھی ایسا نظر نہیں آیا کہ اس چینل کی طرف سے کچھ نہ کچھ اس میں بہتری یا کوئی بیک فٹ پہ وہ آتے ہوئے نظر آئیں اپنے جو رویے ہیں ان کو تبدیل کریں تو انٹرٹینمنٹ چینل پہ انہوں نے ایسی انٹرٹینمنٹ کا ایک ڈھونگ رچایا کہ وینا ملک جس کی پہلے سے شادی ہو چکی تھی اس کو دوبارہ شادی کا سارا وہ ایک پورٹری کر کے اور اس میں جو قوالی اور جو مناظر آپ نے دیکھے ہوں گے ظاہر ہے بحیثیت مسلمان آپ سب کی دل آزاری ہوئی ہوگی تو اس پر آگے چل کے بات کریں گے جب آپ کو موقع ملے گا ضرور آئیے گا اور یہ بھی یاد دلاتا چلوں کہ آج کا ہمارا یہ پروگرام سپانسر کیا کاروان حیدری نے اور حیدر علی ابراہیم صاحب اور ان کی فیملی نے اللہ تعالیٰ ان کو سب کو صحت و سلامت رکھے اور اب جانتے ہیں آج کی سنہری بات بہت شکریہ فاروق بھائی جی ناظرین آج کی سنہری بات میں بہت ہی خوبصورت کال مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا آپ کے ساتھ شیئر کریں گے مولا فرماتے ہیں کہ جس طرح اپنے دشمن کو پہچاننے میں ہوشیار رہتے ہو جس طرح اپنے دشمن کو پہچاننے میں ہوشیار رہتے ہو اسی طرح اپنے ایوب کو جاننے میں بھی چلاک رہو اللہ اکبر کیا ہی خوبصورت قول ہے کیا ہی خوبصورت نصیحت ہے مولا کائنات علی ابن ابی طالب کی ناظرین ہم اپنے گریبانوں میں کبھی نہیں جھانکتے ہم جھانکنا چاہتے ہی نہیں ہیں ہمیں فکر جو لگی رہتی ہے دوسروں کی لگی رہتی ہے کہ دوسرے کیا کر رہے ہیں آیا کہ وہ نمازی ہے یا نہیں آیا کہ وہ روزے دار ہے یا نہیں آیا کہ مطلب جو بھی ایک اگلا بندہ ہے آپ اس کے پیچھے لگے رہتے ہیں اپنے ایوب کبھی بھی نہیں جھانکتے اپنے آپ کو ہمیشہ ہم سب وہ سمیت اپنے آپ کو ہم سب جو ہے بہت زیادہ پرفیکٹ سمجھتے ہیں جبکہ کوئی بھی انسان پرفیکٹ نہیں ہوتا اگر ہم اپنے گریبانوں میں جھانکنا شروع کر دیں تو ہم لوگوں کو دیکھنا یا لوگوں کے عیب تلاش کرنا چھوڑ دیں گے ہم دیکھتے ہیں کمیونٹی میں
ज़्यादातर यही होता है, लोग एक दूसरे को डिग्रेड करने की कोशिश लगे रहते हैं। महफिल में जाते हैं, ख़वातीन होती हैं वहाँ पर भी यही आलम होता है, जनाब ओ ये जोड़ा तो तुमने उस दिन भी पहना था ना। मतलब ये सूरत हाल इस माशरे में जन्म ले रही है कि हम एक दूसरे को बस हमें नीचा दिखाना है। ये तो करता ही ऐसा है, इसकी तो हरकतें ही ऐसी हैं। मतलब हमें सिर्फ दूसरों की परवाह रहती है हमेशा। अगर हम अपनी परवाह करने लगे, हम वो नसीहत लोगों को करते जो हम खुद करते हैं। इंसान को हमेशा हमेशा सबसे पहले अपने गिरेबान में जागना चाहिए। देखिए मौलाए कायनात अली इब्ने अबी तालिब एक बहुत खूबसूरत कॉल है जो हम सब के लिए नसीहत है, मुझ समेत। मौला ने फरमाया ऐबदार लोगों के ऐबों को नशर करना चाहता है, यानी कि जो ऐबदार है वही लोगों के ऐबों को नशर करेगा। दूसरा, ताकि उन्हें अपने अय्यूब की अजरख्वाही के लिए कोई बहाना मिल जाए, यानी कि अपने ऐब को छुपाने के लिए उसकी कोशिश ये लगी रहती है कि दूसरों के ऐबों को ढूंढे ताकि अपने ऊपर कोई रोशनी ना डाले, नजर ही ना डाले। तो आज की सुनहरी बात का मैसेज ये है कि किसी पर भी उंगली उठाने से पहले आप ये याद रखें कि आपकी चार उंगलियाँ आपकी तरफ हैं, और ये भी याद रखें कि पहले अपने गिरेबान में झांकें कि आया हम किसी के ऊपर जो उंगली उठा रहे हैं क्या वो काम हम तो नहीं करते। ये है आज की सुनहरी बात। बढ़ते हैं फारूक भाई की जानिब। माशाल्लाह जी, नाज़रीन बेहतरीन सुनहरी बात कि अपनी तरफ पहले ध्यान दें, तब कहीं जाके दूसरों की इस्लाह की आप फिक्र करें। तो ये आज का मैसेज था, और अब आगे बढ़ेंगे सवाब कमाई सेगमेंट में। नमाज टाइमिंग पहले आपको बता दूँ, ज़ुहरैन का वक्त आज लंदन में 12:57 है, मगरब 9:03 और कल फजर का वक्त होगा 3:06 पर। आज ज़ुहरैन का वक्त लंदन में 12:57, मगरब 9:03 और कल फजर का वक्त होगा इंशाल्लाह 3:06 पर। आगे बढ़ते हैं और एक नात से रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनते हैं और फिर वापस आते हैं।